روج دے نہ زوال دے، مجھے صرف اتنا کمال دے، مجھے اپنی راہوں میں ڈال دے کہ زمانہ میری مثال دے، تیری رحمتوں کا نزول ہو، مجھے محنتوں کا صلہ ملے، مجھے مال و زر کی حوث نہ ہو، مجھے بس تو رزق حلال دے، روج دے نہ زوال دے، مجھے صرف اتنا کمال دے.